अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। महबूब अली अपने यूट्यूब चैनल के साथ आपकी खिदमत में एक ज़बरदस्त वजीफ़ा लेकर हाजिर है। आज जो मैं वजीफ़ा बताऊंगा ये नज़र को ताहयात महफूज रखने का वजीफ़ा है, बेहतरीन वजीफ़ा है। अपनी आँखों की नज़र को हिफाजत के लिए रखने का। तो हमें इन आँखों की जो अल्लाह अज़्ज़ व जल ने हमें ये नेमत दी है, इनकी हिफाजत करनी चाहिए और इनसे वो काम लेने चाहिए आँखों से जो हमारे लिए बेहतर हो। इससे कोई बुरी चीज़ ना देखिए, बेपर्दगी ना कीजिए, आँखों को गलत चीज़ पर डालेंगे जिसको अल्लाह अज़्ज़ व जल ने देखने से मना किया है, तो अगर उसको देखेंगे तो हम गुनहगार होंगे। और अल्लाह अज़्ज़ व जल ने ये जो नेमत दी है ये बेहतरीन नेमत है, इसका नेमत बदल कोई भी नहीं है। अल्लाह तबारक ताला ने जो हमें आँखें दी हैं इसका नेमत बदल कोई भी नहीं है। और देखें तो कुरान पाक खोल कर देखें, उसकी तिलावत करें। देखना है तो अल्लाह अज़्ज़ व जल के घर काबा को देखें, उसके सोने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के गुम्बद खज़रा को देखें जाके, अल्लाह ताला आपके नसीब में करे। ये आँखें अल्लाह अज़्ज़ व जल ने हमें दी अपने महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दीदार के लिए है। और बरोज़ क़यामत इन्हीं आँखों से हम अल्लाह अज़्ज़ व जल का दीदार भी करेंगे। ये जो नमाजी है उसके लिए ये भी खुशखबरी है कि जब वो बरोज़ क़यामत जाएगा तो अपने अल्लाह अज़्ज़ व जल का इन आँखों से दीदार करेगा। सोचें वो लम्हा कैसा होगा। और फिर नमाज जो है, और नमाज जो है वो हर चीज़ से बचता है। तो हमें चाहिए कि हम नेक अमल करें और अपनी आँखों को गुनाहों से पुर ना करें, किसी गैर मोहरम को ना देखें, किसी गैर औरत को ना देखें। अगर किसी को देखेंगे तो हमारी आँखों के अंदर यानी गैर मोहरम को हम ताक झांक करके देखेंगे तो अल्लाह अज़्ज़ व जल बरोज़ क़यामत हमारी आँखों में आग भर देगा। उलमा कराम फरमाते हैं आँखों में गरम सिलाई फेर दी जाएगी। आप सोचें कितनी वो तकलीफ़ होगी जहन्नम की जब आग हमारी आँखों में भर दी जाएगी। अल्लाह ताला हमें पनाह में रखे। और आजकल ये मर्ज़ आम है, अगर किसी औरत को देख लेते हैं, कोई बुर्का पहने हुए हो उसको भी देखते हैं, उसके पीछे लग जाते हैं। अरे खुदारा, ये आप जिसको देख रहे हैं आप भी तो किसी औरत के बच्चे हो, आप भी किसी माँ के बेटे हो, आपको भी तो किसी औरत ने जना है। अल्लाह के बंदे ऐसा मत किया करें। किसी मज़हब के अंदर ऐसा करना जायज़ नहीं है। ख़ास तौर पे इस्लाम ने जो है हमारे माए बहनों को मुकाम दिया है, दर्जा दिया है। और हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आने से उनके हुकूक मिले हैं उनको। पहले के जो लोग थे वो अपनी बच्चियों को ज़मीन के अंदर दरगोर यानी दफन कर देते थे। तो अल्लाह के हबीब के आने से उनको मकाम मिला। जब अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें ये मना किया है, अल्लाह तबारक ताला के कुरान के अंदर भी है, इसका मफहूम है क्या तुम पर वो वक्त ना आया कि तुम अपनी नज़रों को नीची करके चलो, नीची कर लो। इस हम दोनों के लिए है, औरतों के लिए भी और मर्दों के लिए भी है। ये मफहूम अर्ज़ कर रहा हूँ कुरान पाक की आयत का। उलमा इकराम फरमाते हैं तो अल्लाह तबारक ताला हमें अपनी आँखों को गलत जगह, बुरी जगह पे डालने से बचाए और हर बुरी चीज़ देखने से बचाए और हर बुरा फ़ैल करने से बचाए। आँख अगर अच्छा देखेगी तो इंशाअल्लाह अज़्ज़ व जल दिल में अच्छा ख्याल आएगा। क्योंकि आँख बहकती है, पहले इंसान की आँख बहकती है, फिर दिल बहकता है, फिर उसका
ستر پھینکتا ہے۔ تو ہمیں ان باتوں پر توجہ دینی چاہیے۔ یہ چھوٹی چھوٹی باتیں نہیں ہیں، یہ بہت بڑی باتیں ہیں۔ جب انسان اللہ تعالیٰ کی دی ہوئی نعمتوں کی قدر کرتا ہے، ان کو جس لیے اللہ تعالیٰ نے ان کو عطا کیا اس جگہ پہ اس کو خرچ کرتا ہے یا اس کو استعمال کرتا ہے، تو اللہ تبارک تعالیٰ خوش ہوتا ہے۔ کیونکہ اللہ تعالیٰ جب بندے کو دیکھتا ہے کہ میں نے اس کو جو نعمت دی ہے وہ صحیح استعمال کر رہا ہے میری نعمت کا، اور جو بھی نعمت دی ہے، آنکھ، ہاتھ، پاؤں، ساری یہ اللہ تعالیٰ کی ہماری نعمتیں ہیں ہمارے لیے، اگر وہ اچھی جگہ پہ استعمال کرے گا، ہاتھوں سے قرآن چھوئے گا، زبان سے قرآن پڑھے گا، اللہ کا ذکر کرے گا، اس کے حبیب کا ذکر کرے گا، اور آنکھوں کو قرآن دیکھے گا، قرآن پڑھے گا، تو کسی عالم کے چہرے پر نظر ڈالے گا، اپنی ماں باپ کے چہرے پر نظر ڈالے گا۔ جب کوئی بندہ یا بندی اپنے ماں باپ کے چہرے کو دیکھتا ہے پیار سے، محبت سے، تو اللہ تبارک تعالیٰ اس کو حج مبرور یعنی مقبول حج کا ثواب عطا فرماتا ہے۔ کتنی پیاری یہ آنکھیں اللہ نے دی ہیں، اپنے والدین کا جو دیدار کرتا ہے ان آنکھوں سے، تو اسے حج مقبول اور مبرور حج کا ثواب ملتا ہے، فری کا ثواب ہے۔ جتنی مرضی دیکھیں، جتنی مرتبہ دیکھیں، تو اللہ تعالی ہم سب کو ان باتوں پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آئیے دعا کر دیں، اس کے بعد آپ کو وظیفہ بتاؤں گا۔ اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد و آلہ و صحبہ و بارک وسلم۔ ربنا آتینا فی الدنیا حسنۃ و فی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار۔ ربنا اغفر لی ولوالدی وللمؤمنین یوم یقوم الحساب۔ یا رب کریم، ہمارے والدین کی، تمام مومنات مومنین کی، ہم سب کے مرحومین کی بے حساب مغفرت فرما۔ یا رب العالمین، ہم سب کے گناہوں کو، خطاؤں کو، غلطیوں، کوتاہیوں کو معاف فرما۔ مولا کریم، بیماروں کو صحت عطا فرما، جو پریشان حال ہے ان کی پریشانیاں دور کر دے، جو بے روزگار ان کو رزق حلال کا آسان ذریعہ عطا فرما، جو بے گھر ہے ان کو اچھے نئے گھر عطا فرما، جو قرض دار ہے قرض سے خلاصی عطا فرما۔ یا رب العالمین، بے اولادوں کو نیک صالح صحت مند اولاد عطا فرما۔ مولا، جو بچھڑے ان کو ملا دے، جو روٹھے ہیں ان کو منا دے، جو بے جا قید ہے ان کو رہائی عطا فرما، جو اغوا ہو چکے ہیں اپنی رحمت سے ان کو گھر واپس پہنچا۔ یا اللہ، ریاکاری، تکبر، حسد، بغض، کینہ، جھوٹ، غیبت، چغلی، بدگمانی، بد نظری، تمام گناہوں سے بچتے رہنے کی توفیق عطا فرما۔ یا اللہ، رزق حلال عطا فرما، حرام ملک میں سے، شبہ کے مال سے بھی بچتے رہنے کی توفیق عطا فرما۔ یا رب العالمین، روئے زمین پر جتنے تیرے بندے بندیاں بستے ہیں سب کی خیر فرما، سب کی خالی جھولیوں کو اپنی رحمت سے بھر دے۔ یا اللہ، جو بھائی بہنیں مجھے دعا کے لیے کہتے ہیں، یا اللہ ان کی مشکل حل کر دے، ان کی پریشانیاں دور کر دے، ان کے مسائل کو حل کر دے۔ یا اللہ، جن کے رشتے نہیں ہوتے انہیں اچھے نیک رشتے عطا فرما۔ بے اولادوں کو نیک صالح صحت مند بے عیب اور نیک اولاد عطا فرما۔ یا رب العالمین، جو اسپتالوں میں گھروں کے اندر بیمار مریض پڑے ہوئے ہیں، سال سے بیمار ہیں، ان کو صحت عطا فرما، ان کی مشکل حل فرما، ہمارا ایمان پر خاتمہ نصیب فرما۔ یا اللہ، ایمان کی حفاظت فرما، بے حساب جنت میں داخلہ فرما۔ یا رب العالمین، ہمیں سکھ بانٹنے والا بنا، دکھوں کو دور کرنے والا بنا۔ یا اللہ، ہمارے مددگار پیدا فرما۔ مولا کریم، تو سب سے بڑھ کر مددگار ہے۔ یا اللہ، جو غریب ہیں، نادار ہیں، سفید پوش ان کے غیب سے مدد فرما۔ یا اللہ، ہمیں بھی ان کی مدد کرنے کی توفیق عطا فرما۔ یا رب العالمین، اپنے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کے طفیل ہم سب کی تمام جائز دعائیں قبول و منظور فرما۔ وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد و آلہ و صحبہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ۔ میرے اس چینل کو سبسکرائب ضرور کرنا، بیل آئیکن کے بٹن کو ضرور دبانا، تاکہ میری ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کے پاس بر وقت پہنچتا رہے، اور کمنٹ بھی کرنا، لائک بھی کرنا، اپنی کمیونٹی میں میری ویڈیو کو شیئر بھی کرنا۔ آئیے اب آپ کو وظیفہ بتاتا ہوں۔ آنکھوں کی تا حیات محفوظ رکھنے کا بہترین وظیفہ یہ ہے، ہر نماز کے بعد، جب آپ نماز پڑھ چکے ہیں، ہر نماز کے بعد 3 مرتبہ بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھنا ہے۔ کتنی مرتبہ؟ اول آخر 1 مرتبہ درود پاک پڑھیں حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات پر، اور پھر یہ 3 مرتبہ بسم اللہ الرحمن الرحیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم،
بسم اللہ الرحمن الرحیم 3 مرتبہ پڑھ کے اپنے ہاتھوں کی انگلیوں پر دم کر کے آنکھوں پر پھیر لے، انشاءاللہ تا حیات آپ کی آنکھیں محفوظ رہیں گی، آپ کی نظر کم نہیں ہوگی، آپ کے موتیا بھی نہیں آئے گا، انشاءاللہ موتیے سے بھی حفاظت ہوگی۔ اللہ تعالی ہم سب کو ان باتوں پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ انشاءاللہ دوبارہ ایک نئی ویڈیو کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضری ہوگی، جب تک کے لیے اجازت دیجیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔